بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین مکرم. وافی نیٹ ورک کی جانب سے خوش آمدید. پروگرام آج کی کتاب کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ضیاء الدین نعیم. جس کتاب کا آج ہم آپ سے تعارف کرا رہے ہیں ناظرین، وہ ایک آٹو بایوگرافی یعنی آپ بیتی ہے. زندگی کی رہ گزر پر اس کا نام ہے. اسے چھاپا ہے دوست پبلیکیشنز اسلام آباد نے، اور اس کے رائٹر ہیں معروف شاعر، سفر نامہ نگار، تاریخ نویس، نقاد اور فن شخصیت نگاری میں ید طولہ رکھنے والے ادیب اور سابق بیوروکریٹ جناب جمیل یوسف. ناظرین، اے اللہ میں حاضر ہوں. مسلمانوں کی تاریخ، سر سید احمد خان، بابر سے ظفر تک، حفیظ جالندھری اور سفر نامہ ڈنمارک، جلپری کے دیس میں ان کی نثری تصانیف ہیں. شاعری کے تین مجموعے پبلش ہو چکے ہیں، اور مکاتیب کے نام سے وہ خطوط بھی زیور طباعت سے آراستہ ہو چکے جو پاکستان اور بیرون پاکستان سے مشہور و معروف ادیبوں مثلا سید ضمیر جعفری، خورشید رضوی، وزیر آغا، احمد ندیم قاسمی اور دیگر نے انہیں لکھے. ناظرین، عہد حاضر کے معتبر ترین شاعر و نقاد و ادیب ڈاکٹر خورشید رضوی، ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ جناب جمیل یوسف میرے پرانے احباب میں سے ہیں. میں ان کی شخصیت اور تحریر دونوں کی کاٹ کا قائل بلکہ گھائل ہوں. جمیل یوسف معروف شاعر بھی ہیں. شاعروں کی نثر بسا اوقات دل نشینی سے محروم رہتی ہے، مگر جمیل صاحب کے قلم نے نثر کے میدان میں بھی جھنڈے گاڑ دیے. ان کی زیر نظر آپ بیتی زندگی کی رہ گزر پر اب آپ کے سامنے ہے. بالاقساط یہ آپ بیتی ماہ نامہ الحمرا لاہور میں شائع ہو چکی ہے. جب بھی الحمرا کا تازہ شمارہ آتا تھا، میری نگاہ بےتابی سے اس آپ بیتی کی تازہ قسط کو تلاش کرتی تھی. صرف اس لیے نہیں کہ یہ ایک دوست کی تحریر ہوتی تھی، بلکہ اس لیے کہ یہ تحریر چشم کشا حقائق پر مشتمل اور نہایت دلچسپی سے پڑھے جانے کے لائق ہوتی تھی. بقول ان کے، ناظرین، جمیل یوسف کی شخصیت ایک شمشیر بے نیام ہے، دو ٹوک اور واضح. وہ پاسبان عقل سے جب چاہے رخصت لے سکتے ہیں. ان کی طبیعت کی اساس جو اسلام پر پختہ ایمان اور پاکستان سے غیر مشروط محبت پر استوار ہے، عالم بے خودی میں بھی متزلزل نہیں ہوتی. یہ دونوں پہلو اور وطن عزیز کی تاریخ کے بعض نانوشتہ اوراق آپ کو اس آپ بیتی میں جا بجا نظر آئیں گے. ناظرین، یہ کتاب شخصیات، مقامات اور حالات کے بیان کا مرقع ہے. ایک پورے عہد کی تاریخ ہے. مثلا اس کتاب سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ مشہور مزاح گو شاعر جناب انور مسعود اور جناب جمیل یوسف بطور لیکچرر ڈیرہ غازی خاں میں باہم کلیگ رہے ہیں. قیام بھی ایک ساتھ رہا، اور 1963 ہی میں جناب انور مسعود کی مشہور نظمیں تو کی جانے پولیے مجھے، نار کلی دیاں شانہ، اج کی پکائیے اور جہلم دا پل خود ان سے جناب جمیل یوسف نے بارہا سنی. سی ایچ ایس کرنے کے بعد جناب جمیل یوسف لاہور والٹن میں
ٹریننگ کا عرصہ گزار رہے تھے کہ ستمبر 65 کی جنگ چھڑ گئی۔ ناظرین، اس جنگ کے اولین دن ایئر مارشل نور خان کے خود قیادت کر کے دشمن کے کئی ہوائی اڈوں کو تباہ کر آنے کا ولولہ انگیز ذکر اور لاہور میں لوگوں کے بے مثال جذبہ قربانی کے مشاہدے کی روداد، شہیدوں کے حوالے سے لکھے گئے سید ضمیر جعفری کے ان اشعار کے ساتھ ملتی ہے۔ سرحدوں پر تمہارا جیالا لہو زیست کی سرخ رو داستان بن گیا، آن پر تم نے اس شان سے جان دی، موت کا راستہ کہکشاں بن گیا، ہر ادا ایک چراغ وفا بن گئی، ہر قدم روشنی کا نشاں بن گیا، اس چمن میں صدا مسکراؤ گے تم، یاد آؤ گے تم۔ ناظرین، ملکہ کوہسار مری میں بطور کینٹونمنٹ ایگزیکٹو آفیسر اپنی پوسٹنگ کے تلخ و شیریں احوال کے ساتھ مری کی گزشتہ و تازہ تاریخ کا بیان اور منظر کشی جیسی خوبصورت آپ اس کتاب میں پائیں گے شاید ہی کہیں اور نظر سے گزرے۔ یہاں آپ شورش کاشمیری اور وزیر آغا کو بھی محو خرام دیکھیں گے اور جوش ملیح آبادی کو بھی۔ ناظرین، ایک بہت بڑے مزاح نگار کرنل جن کی پہلی کتاب ہی لوگوں کی آنکھ کا تارا بن گئی تھی، ان کے ساتھ 82 برس کی عمر میں ان کے اپنے بیٹے کی بدسلوکی کا عبرتناک احوال بھی آپ کو یہاں ملے گا۔ مشرقی پاکستان کی سوشل اور ادبی زندگی کی چہل پہل بھی مصنف کے معجز نما قلم کی بدولت آپ کے سامنے آئے گی، اور وہ ناانصافی اور غیر محتاط رویہ بھی جس کی بنا پر مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا۔ واکین کی ادبی فضا اور وہاں کے مشاعروں پر کلام کرتے ہوئے جناب جمیل یوسف نے بطور خاص توصیف تبسم، فضل حسین سمیم، جلیل علی، حلیم قریشی، طالب انصاری اور سعید دوشی کے ذکر کے ساتھ سبط علی صبا مرحوم کو بھی یاد کیا ہے اور ان کے یہ شعر نقل کیے ہیں۔ جلتے جلتے بجھ گئی ایک موم بتی رات کو، جلتے جلتے بجھ گئی ایک موم بتی رات کو، مر گئی فاقہ زدہ معصوم بچی رات کو، راندھیوں سے کیا بچاتی پھول کو کانٹوں کی باڑ، صحن میں بکھری ہوئی تھی پتی پتی رات کو۔ ناظرین، زندگی کی رہ گزر پر کتاب میں زندگی سے متعلق پڑھنے کو اتنا کچھ ہے اور ایسے خوبصورت پیرائے میں لکھا گیا ہے کہ اسے پڑھنا ایک بہت خوشگوار اور دلچسپ تجربہ رہے گا آپ کے لیے۔ بقول خورشید رضوی، آپ اسے پڑھتے ہوئے زیر لب مسکرا بھی سکتے ہیں، بے اختیار قہقہا بھی لگا سکتے ہیں، آپ دیدہ بھی ہو سکتے ہیں اور سوچ میں بھی ڈوب سکتے ہیں۔ اب اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ہی کسی اور کتاب پر تبصرے کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ ہمارے پروگرام آپ کو کیسے لگتے ہیں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا، اور اگر اچھے لگتے ہیں تو انہیں اپنے پیجز پر شیئر بھی کیجیے۔ والسلام، خدا حافظ۔